अस्सलाम वालेकुम जी, मैं हूं आबिद अंदलीब। नाजरीन, पाकिस्तान हिंदुस्तान जंग की सूरत-ए-हाल हर लम्हे के साथ कशीदा होती जा रही है। पाकिस्तान इस वक्त बहुत बड़े क्राइसिस से गुजर रहा है। हकीकत जो है वो हम सबको माननी चाहिए। जो मर्जी हो आप बड़ी बड़ी बातें करें, लेकिन इस वक्त हकीकत ये है कि रावलपिंडी में क्रिकेट स्टेडियम के बाहर ड्रोन हिंदुस्तान का पहुंचा है, रेस कोर्स में हिंदुस्तान का ड्रोन पहुंचा है, लाहौर में हिंदुस्तान के ड्रोन पहुंचे, ये हकीकत है। लेकिन इसके साथ साथ कुछ तलख हकायक और भी हैं। मैं आपके सामने अभी तक की तमाम तफसील रखता हूं। हिंदुस्तान ने कुछ चीज़ों को मान लिया है कि पाकिस्तान ने हिंदुस्तान के अंदर धमाके किए हैं। हिंदुस्तान अब पहली बार इन तमाम चीज़ों को तस्लीम कर रहा है। ये भी आपको बताएंगे पाकिस्तान के अंदर लोग अब क्या सोच रहे हैं, कितना प्रेशर आ रहा है मिलिट्री एस्टेब्लिशमेंट के ऊपर। ये भी इसका हकीकत के ऊपर तज्जिया आपके सामने रखेंगे। और सबसे हैरान कुन बात नवाज शरीफ की अभी तक की खामोशी एस्टेब्लिशमेंट को परेशान कर रही है। नवाज शरीफ ने अभी तक एक लफ्ज नहीं बोला। आपको ये भी बताएंगे कि आखिर कल चल क्या रहा है, आखिर कहानी क्या है, क्या वजह नवाज शरीफ छुपा हुआ है, और जब उसके अपने लाहौर के ऊपर अटैक हो रहे हैं नवाज शरीफ चुप क्यों है, ये भी आपको बताएंगे। पहले ये ISPR ने इस बात की तस्दीक की है कि पाकिस्तान में आज तकरीबन 25 ड्रोन हिंदुस्तान ने भेजे। एक चीज याद रखें, एक लम्हे के लिए रुक जाएं, बहुत ज्यादा लोग जज्बाती भी हो रहे हैं। भाई, हिंदुस्तान की एयरफोर्स नाकाम हुई है तो उन्होंने ये टैक्टिक्स इस्तेमाल किए। सबसे बड़ी हकीकत जो है वो ये है कि हिंदुस्तान की एयरफोर्स को धचका पहुंचा है, तो तब उन्होंने इस वार के नेचर को चेंज किया है। अब उन्होंने एक साइकोलॉजिकल वारफेयर शुरू कर दिया कि आप ड्रोन भेजो और आप अफरा तफरी फैलाओ। इसका भी मैं आपको जवाब दूंगा कि पाकिस्तान ने ड्रोन गिराए क्यों नहीं है। क्या ड्रोन जहां पे कुछ जगहों पे रिपोर्ट हुआ जी कि गिराए नहीं है, वो खुद गिरे, वो भी मैं आपको बताता हूं। ISPR के मुताबिक जी भारत ने तकरीबन 25 इसराइली साख्ता जो है हरूप ड्रोन्स को मारा है। ये मारने वाली बात मुझे समझ नहीं आती, चूंकि वो खुदकुश ड्रोन होता है, वो गिरता है आके, अगर उसको फिजा में हिट किया जाए तो वो वहीं पे फट जाता है, लेकिन वो बड़ा ही एक्यूरेट आता है, वो GPS के ऊपर आता है और वो उसकी प्रॉपर मॉनिटरिंग हो रही होती है और वो कोडेड फॉर्म में सिग्नल ले रहा होता है और वो एग्जैक्ट जगह के ऊपर लैंड करता है। वो 1 इंच भी इधर उधर नहीं हो सकता, यानी इतनी एक्यूरेसी के साथ वो आता है। बहरहाल ये 25 के 25 ड्रोन न्यूट्रलाइज हो गए और अभी रावलपिंडी डबल रोड पे जिस बच्चे जहां पे ये हमला हुआ था ड्रोन का, वहां पे एक बच्चा होटल पे काम करने वाला जो जख्मी हुआ था, उसको एक मुकामी अस्पताल में लेकर गए, लेकिन वो अभी शहीद हो गया। बहरहाल उसके बाद पाकिस्तान ने कहा कि हमने उनकी तमाम ड्रोन्स को मार गिराया, ये हकीकत है। लेकिन अब हिंदुस्तान की जो वजारत दिफा है वो कुछ चीजों को मान रही है। एक तो उन्होंने कहा जी कि पाकिस्तान की तरफ से हिंदुस्तान की कुछ लोकेशंस उन्होंने दिए, अवानपत्तीपुरा, श्रीनगर, जम्मू, पठानकोट, फिर अमृतसर, जलंधर, लुधियाना और बठिंडा, नल, फलोडी, उत्तराज और भज, ये वो जगह हिंदुस्तान ने मेंशन किए कि यहां पे पाकिस्तान ने टारगेट किए। लेकिन जरा ये बता रहे हैं कि अगले कुछ घंटों में पाकिस्तान अभी शायद रिस्ट्रेंट का मुजाहरा कर रहा है, पूरी दुनिया पे एस्टेब्लिश कर रहा है। हिंदुस्तान जो ड्रोन भेज रहा है ना, ये चीज मान लें आप, हिंदुस्तान इसका मतलब है नाकाम हुआ है, हिंदुस्तान पिट गया। मैं आपको आगे चल के एक और बात बताता हूं, हिंदुस्तान क्यों नाकाम हुआ है। शायद आप लोगों को यह बात समझ नहीं आएगी। हिंदुस्तान ने नीलम वैली के अंदर क्या करना शुरू कर दिया है, भारतीय फौज ने नीलम वैली के अंदर छोटे छोटे खिलौने फेंकवाना शुरू कर दिए। यानी फिजा में उनका ड्रोन आता है, वो छोटे छोटे खिलौने फेंकता है, मार्टर गोलों के साथ उनके खिलौने आ रहे हैं, और खिलौनों में बिल्कुल छोटी छोटी डब्बियां नहीं होती जो माचिस टाइप डब्बी, इस तरह के खिलौने आ रहे हैं ताकि उनके बच्चे उठाएं, और वो खिलौना जैसे आप उसको उठाते हैं हाथ में तो वो फट जाता है। हिंदुस्तान इस लेवल पे आ गया है। जो आपका रूसो ने कहा था, जो फिलोसफर है, कि आपके इखलाक का जो पैमाना होता है वो हालत जंग में चेक होता है। हिंदुस्तान कितना बड़ा बहादुर है, इससे आप अंदाजा लगा लें। वो बच्चों को टारगेट कर रहा है, वो क्रिकेट के मैदानों को टारगेट कर रहा है, और वो बच्चों के ऊपर खिलौने भेज रहा है ब्लफ करके बच्चों को, ताकि बच्चे खिलौने उठाएं और बच्चे शहीद हो जाएं। ये हालत हो गई है हिंदुस्तान की। जिन्होंने कहा था कि हम तो जो हमें हमारा पानी बंद करने चले थे और जो हमें बहुत बड़े बड़े धमाके करने चले थे हमारे शहरों के अंदर, तो हकीकत यह है कि हिंदुस्तान को धचका लगा है, उनकी एयरफोर्स को धचका लगा है। उन्होंने कहा जी कि तकरीबन 16 भारतीयों को वो मान रहे हैं जिसमें वो हलाक हुए। हमारे पास जो जराए बता रहे हैं वो शायद तादाद ज्यादा भी हो सकती है। लेकिन हिंदुस्तान ने अब बच्चों के खिलौने फेंकना शुरू कर दिए, और जो इस वक्त नीलम वैली के अंदर ये वाकयात रिपोर्ट होना शुरू हो गए कि हिंदुस्तान खिलौने फेंक रहा है। और तमाम अपने बच्चों को भी आप भी बताएं कि ये जो खिलौने अगर आपको आपके बच्चों को मिले उसको बिल्कुल हाथ मत लगाएं। दूसरी तरफ
جو ایک اعتراض ہوا کہ یار مطلب ہم ناکام ہوئے، پاکستان ناکام ہوئے، انہوں نے ڈرونز اتنے اندر کیسے آ گئے، یعنی پنجاب کے اندر یا پنڈی میں، یا کیسے ڈرون یہاں پہ پہنچے آ کے. تو اس میں ایک بڑی زبردست جو بات سامنے آئی ہے وہی آئی ہے کہ جو سرویلینس ڈرون کی ایک قیمت ہے جو یہاں پہ یہ بھیجے جا رہے ہیں، یہ 500 سے 5-6 ہزار ڈالر تک کا ایک ڈرون ہوتا ہے. اور اس کو جو انٹرسپٹ کرنے کے لیے میزائل آپ لانچ کریں گے کہ اس کو فضا میں اگر آپ نے نیوٹرلائز کرنا ہے، تو بتایا جاتا ہے کہ بھائی وہ جو ایک میزائل ہے وہ کروڑوں روپے میں ہوتی ہے اس کی قیمت. اور یہ جو ڈرون آ رہے ہیں یہ بہت لو گریڈڈ ہیں، اس کے اندر اتنا زیادہ ایکسپلوسیو نہیں ہوتا. اگر آپ اس کو 4-5 ہزار کے ڈرون کو اگر آپ ہٹ کرتے ہیں تو اس سے کیا ہوتا ہے، اس سے پاکستان کا جو ایئر ڈیفنس سسٹم ہے، یہ کچھ ایئر فورس کے لوگ جو ہے وہ اس طرح کی آڈیوز بھی ان کی وائرل ہوئی ہیں گروپس کے اندر، وہ یہ بتا رہے ہیں کہ اگر آپ اتنے ایکسپینسو ایئر ڈیفنس سسٹم کے ساتھ اس ڈرون کو ٹارگٹ کرتے ہیں تو یہ خدشہ ہوتا ہے کہ آپ کا جو ڈرون سسٹم، جو ڈیفنس سسٹم آپ کا، وہ ٹارگٹ ہو سکتا ہے، اس کی لوکیشن ٹریس ہو سکتی ہے. تو آپ وہ کہہ رہے ہیں کہ چند ہزار کے ڈالر کے ڈرونز کو گرانے کے لیے آپ اتنی مہنگی ٹیکنالوجی اگر استعمال کریں گے تو آپ کے جو مہنگے انٹرسپٹرز ہوں گے وہ ضائع ہو جائیں گے، اور اس سے ہندوستان یا آپ کا جو دشمن ہے وہ ان کو ڈیٹیکٹ کرے گا. تو لہٰذا یہ اس لیے ہی پھینکے جاتے ہیں تاکہ عوام کے اندر کیوس آئے، کنفیوژن آئے، اور لوگ پریشان ہو جائیں کہ دیکھیں وہ اتنا اندر آ گئے. تو یہ وار ٹیکٹس ضرور ہے لیکن یہ کمپلیٹ وار نہیں ہے. کمپلیٹ وار وہ ہے جو آپ نے دیکھی تھی 2019 میں جب ابھی نندن یہاں پہ رکا تھا. ابھی کمپلیٹ وار وہ تھی جو ہندوستان کی فضاؤں کے اوپر لڑائی لڑی گئی، ان کے 5 طیارے مار گرائے گئے. بہرحال آگے بڑھتے ہیں. اس پورے ایپیسوڈ کے اندر ایک شخص جس کو میں بار بار ڈھونڈ رہا ہوں، بار بار میرا دل کر رہا ہے کہ نواز شریف سامنے آئے، نواز شریف پوری قوم کو لیڈ کرے، چونکہ نواز شریف کو اپنے لیڈر بنایا ہوا ہے نا. نواز شریف آ کے بتائے قوم کو کہ میں اس جنگ کو کس طرف لے کے جاؤں گا. جنگ سیاسی جماعتوں نے نہیں لڑنی، جنگ قوم نے لڑنی ہوتی ہے، جنگ فوج نے بھی نہیں لڑنی ہوتی، جنگ سیاسی قیادت نے لڑنی ہوتی ہے. تو نواز شریف صاحب غائب ہیں بھائی. نواز شریف صاحب کا کوئی اتا پتہ نہیں ہے، اور نواز شریف اگر کوئی بات کرے گا بھی تو کوئی مانے گا نہیں. نواز شریف کیوں خاموش ہے، یہ ایک سوال پوری قوم کو ضرور پوچھنا چاہیے اس وقت میں، اور کل اس کے یہ حواری آئیں گے. آج پاکستان کو ضرورت ہے. گو کہ میں آپ کو بتاؤں نواز شریف اب میٹر نہیں کرتا، اس کی کوئی حیثیت نہیں ہے، لیکن انسان کے ضمیر کی بھی ایک آواز ہوتی ہے. جس بندے نے 3 دفعہ یہاں پہ وزارت عظمیٰ کی کرسی لی ہے اس کو بولنا چاہیے، اس کو باہر آنا چاہیے. پاکستان اس کو پکار رہا ہے. گو کہ اس کی حیثیت کچھ بھی نہیں اب، لیکن کل یہ ٹاؤٹ سامنے آئیں گے، یہ کہیں گے نواز شریف جو ہے جی وہ تو انڈور کوئی ڈیل بنا رہا تھا، وہ ڈھکن ڈیل بنا رہا تھا، بم کرکٹ اسٹیڈیم کے اوپر آ کے گر گئے. ابھی 1 گھنٹے بعد یہاں پہ ایک میچ ہونا ہے جس میں انٹرنیشنل پلیئر ہیں دونوں ٹیموں کے اندر. آپ بات کر رہے ہو یار. یہ تمام جو اس کے ٹاؤٹ ہیں، جو چمچے ہیں، یہ آ کے ہمیں لمبے لمبے درس دیں گے کہ نواز شریف کی وجہ سے اس وقت اتنا بڑا دھماکہ ہو رہا تھا، اتنا بڑا بم مارا تھا، وہ نواز شریف نے رکوا دیا تھا. یہ بتائیں گے ہمیں، اور آپ لوگ یہ سنیں گے، آپ اس پہ کنونس ہو جائیں گے کہ واقعی نواز شریف نے کوئی بہت بڑی گیم تھیوری ڈالی ہے، اور نواز شریف نے کنونس کر لیا دنیا کے بڑے بڑے لیڈرز کو. کتنے لوگوں کا نواز شریف کو فون آیا. اور خبر کیا آ رہی ہے جی؟ خبر آ رہی ہے جی سابق وزیر اعظم نواز شریف کی موجودگی میں وزیر اعظم شہباز شریف کی زیر صدارت اجلاس ختم. یار داد ہے جنرل عاصم منیر کو بھی کیسے کیسے لوگ انہوں نے اوپر لا کے بٹھا دیے. اور اب میں آپ کو بتاؤں فوج کے اوپر بھی پریشر ہے. یہ حقیقت ہے، ہم فوج کے ساتھ ہیں، اس میں کوئی دوسری رائے نہیں ہے، ہو ہی نہیں سکتی. غدار ہے وہ شخص جو اس وقت میں کوئی تفریق پھیلائے. لیکن پریشر ان کے اوپر ہے کہ یار، ایک تو یہ پریشر ہے کہ یہ ان کی زبانوں کو تالے لگ گئے یار. مطلب اس وقت سب سے زیادہ پریشر فوج کے اوپر ہے. آپ نے جنگ لڑنی ہے، آپ نے قوم کو سنبھالنا ہے، قومی یکجہتی پیدا کرنی ہے، اور یہ جو آپ نے رکھے ہوئے اوپر بٹھا کے، ان کے منہ سے ایک لفظ نہیں نکل رہا ہندوستان کے خلاف. یہاں پہ ابھی فیصلہ ہونا ہے کہ کون کہاں پہ کھڑا ہے. اور اب ان کے اوپر یہ بھی پریشر ہے کہ بھائی آپ اٹیک کریں. یہ چیزیں بہت آؤٹ آف کنٹرول ہوتی جا رہی ہیں. آپ کو اٹیک کرنا ہوگا. آپ اٹیک نہیں کریں گے تو آپ کی مت ٹوٹ جائے گی. نہ پھر یہ قوم، پھر پاکستان کی کوئی گریس نہیں رہے گی. ہمیں جواب دینا ہوگا، اور جواب ذرا یہ بتا رہے وہ دیں گے، وہ بھرپور جواب دیں گے. لیکن ایک چیز یہ مان لیں کہ یہ نواز شریف ٹائپ لوگ، یہ شہباز شریف، یہ باقی جتنے بھی ہیں، یہ سب کچرے ہیں. یہ فوجی دیں گے جواب، فوجی تپے میں فوجی جواب دیں گے، فوجیوں کو ہی جواب دینا چاہیے. لیکن فوجیوں کو اس وقت ان کے اوپر بھی غصہ ہے کہ یہ کیوں نہیں بول رہے.
کوئی نہیں بول رہا, نہ نواز شریف بول رہا ہے, نہ مریم صاحبہ. ایک لفظ نہیں بولا مریم نواز نے, ایک لفظ. تم پنجاب کی وزیر اعلیٰ ہو, تمہارے اوپر ڈرون گرے آ کے, تم بھی مارو نا ڈرون, مارو ادھر بھارتی پنجاب میں, وہ دیکھو کیا کرتے ہیں تمہارے ساتھ. دوسری طرف جو شپنگ کمپنیز ہیں جو پاکستان اور یورپ سے اور مشرق وسطیٰ سے اور افریقہ سے جو کنٹینرز ٹریول کرتے ہیں, جو ان میں سامان ٹریول کرتا ہے, اس میں اب بتایا جا رہا ہے کہ پاکستان بھارت کے درمیان کشیدگی کی وجہ سے اب جو 3,000 سے لے کر $8,000 تک کا جو ہے وہ اس شپنگ میں کرائے کا اضافہ ہو گیا ہے. بری طرح سے چیزیں ڈسٹرب ہو گئی ہیں اس جنگ کی وجہ سے. تمام تر سکولز ڈسٹرب ہو گئے, لیکن ایک چیز جو ہے وہ ڈسٹرب نہیں ہوئی. ہر چیز ڈسٹرب ہو گئی ہے, سکول, روڈ, کالجز, دفتر, بینکنگ سیکٹر, ہر چیز. ایک چیز ڈسٹرب نہیں ہوئی, وہ بھلا کیا ہو سکتی ہے؟ گیس کریں. وہ ایک چیز جو ہے وہ بالکل ڈسٹرب ہونے کا نام نہیں لے رہی. وہ ہے عمران خان کے ساتھ اس ریاست کا امتیازی سلوک. آج بھی گنڈا پور کو دھکے دے کے وہاں سے واپس بھیج دیا, جو کہ وہ بالکل وہی ڈیزرو کرتا ہے, اس کے ساتھ وہی ہونا چاہیے. اگر ایک چیز جو ٹائم پہ پرفارم کر رہی ہے نا, وہ عمران خان کے خلاف جو چیزیں چل رہی ہیں وہ بالکل ٹائم پہ ہو رہی ہیں. باقی سب کچھ درم برم ہو گیا. اجازت دیجیے, اپنا خیال رکھیے گا. خدا حافظ.